बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अनम आपकी खिदमत में एक और नई वीडियो के साथ हाजिर है। बहुत ही ज़बरदस्त और स्पेशल टॉपिक ख़ास कर गर्ल्स के लिए, ख़वातीन के लिए। मुझे बहुत सारे कमेंट रिसीव हुए, बहुत सारी ईमेल्स आई और मैसेजेस रिसीव हुए फेसबुक पेज पे कि हमारा वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, ख़ास कर हमारी बेली फैट बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, मतलब बेली पेट बढ़ना शुरू हो गया है, पेट की चर्बी बढ़ती चली जा रही है। तो आज की ये स्पेशल वीडियो ख़ास कर ख़वातीन के मुतल्लिक है कि उनका पेट क्यों बढ़ रहा है, इसके बढ़ने की वजूहात क्या है। हर ख़वातीन यही सवाल करती नजर आती है कि हम अपने वजन को कम कैसे करें। तो आज बात करने वाले हैं इसी के मुतल्लिक कि ख़वातीन में पेट के बढ़ने की वजूहात। तो इसको आप गौर से सुनिएगा। इससे पहले भी मैं वीडियोस अपलोड कर चुकी हूँ जो आज का टॉपिक है उस पर, वो किस तरह से ये आपको बताती हूँ। ख़वातीन में पेट का बढ़ना आजकल ख़वातीन में एक मर्ज़ बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। ये दिन ब दिन बढ़ता चला जा रहा है और बहुत सारी ख़वातीन, स्कूल गोइंग गर्ल्स, कॉलेज गर्ल्स, यंग गर्ल्स इस बीमारी का शिकार हो चुकी हैं। तो इसी पर आज बात करूंगी कि वो मर्ज़ क्या है और वो ऐसा कौन सा मर्ज़ है जो आपके पेट को बढ़ा देता है, आप में मोटापा ला देता है। बाकी जिस्म तो बढ़े ना बढ़े लेकिन पेट ज़्यादा बढ़ना शुरू हो जाता है। तो उसकी वजूहात है ख़वातीन की प्रॉब्लम PCOS, पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम, PCOD कह लीजिए, PCOS कह लीजिए, जिसमें माहवारी का बंद हो जाना, माहवारी का 2-2 माह 6-6 माह तक ना आना या कुछ टाइम के लिए बंद हो जाना और मेडिसिन यूज़ करने के बाद जब आना तो बहुत ज़्यादा आना। तो ये सारी बीमारियां इसमें कवर हो जाती हैं इस टॉपिक पे, इस पॉइंट में। तो मैं आपको बताती चलूँ, अगर आपके पीरियड्स बाकायदा से नहीं आ रहे, अगर आपके पीरियड्स रुकना शुरू हो गए हैं, तो इससे आपके जो रहम है उसमें सोजिश भी हो सकती है, स्वेलिंग भी हो सकती है, वर्म भी आ सकता है। इस वजह से भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसलिए पहले अल्ट्रासाउंड करवाइए, टेस्ट करवाइए कि असल वजह LH, FSH ये सब तमाम आपको टेस्ट करवाने पड़ेंगे। आपको सबसे पहले तो अल्ट्रासाउंड करवाना पड़ेगा कि इसकी वजूहात क्या हैं। आपके पेट के बढ़ने की वजूहात में PCOS तो आ गया, ख़वातीन की प्रॉब्लम तो आ गई, तो इसकी मेन वजह क्या है? क्या हार्मोनल चेंजेस की वजह से है या रहम में स्वेलिंग की वजह से है, या ऐसी कौन सी वजह है जिसकी वजह से हमारा वज़न बढ़ रहा है। तो इसके लिए मैं बहुत ज़बरदस्त मैं आपको वीडियो बनाकर अपलोड कर चुकी हूँ कि PCOS को कैसे ठीक किया जा सकता है, इसका इलाज किस तरह से किया जा सकता है। इसकी वजह से बहुत सारी ख़वातीन स्ट्रेस का, डिप्रेशन का शिकार हो जाती हैं। तो रहम में सबसे बड़ी वजूहात जो स्वेलिंग की होती है वो ये है कि जब, और ख़ासकर पीरियड्स के इरेगुलर होने की सबसे बड़ी वजूहात आपको बताती चलूँ आज, और जिसकी वजह से पेट बढ़ने लगता है, वो ये है कि जब उन्हें पीरियड स्टार्ट होते हैं तो वो फर्स्ट डे, सेकेंड डे या थर्ड डे नहा लेती हैं। तो नहाना नहीं चाहिए, शावर नहीं लेना चाहिए, जिसकी वजह से जैसे ही आप शावर लेते हो तो आपके जिस्म में ठंडक हो जाती है, ठंड हो जाती है, तो जो वो ब्लीडिंग होती है वो अंदर ही जम जाती है, उसमें गाढ़ापन आ जाता है। तो ये हर बार जब ख़वातीन पीरियड्स के दौरान शावर ले लेती हैं तो इसको ख़ास कर नोट कीजिएगा। पीरियड्स में ख़ासकर कभी भी 4 दिन तक तो कम से कम बिल्कुल भी शावर ना लीजिएगा। उसके बाद चाहे जितनी भी गर्मी हो, चाहे जितनी भी प्रॉब्लम हो, आपने शावर नहीं लेना। ये बहुत सारी प्रॉब्लम्स का बायस बन सकती है। इससे जो ब्लड है वो जम जाएगा, क्लोटेड ब्लड, फिर आपके हफ्ता बाद भी आ सकता है, 6-6 माह तक हो सकता है आपको ब्लीडिंग ना हो, 2-2 माह तक हो सकता है आपकी प्रॉब्लम जारी रहे, उसके बाद क्लोटेड फॉर्म में ये आए। तो बेहतर है इस चीज़ से भी ज़रूर परहेज़ कीजिएगा। और आप गौर कीजिएगा, बेली बटन के नीचे अगर आपको पेन होती है तो हो सकता है आपके वहाँ पर स्वेलिंग हो, तो इस वजह से भी प्रॉब्लम आ जाती है। जब आप शावर ले लेते हो, जब आपके जिस्म में ठंडक चली जाती है, तो वो जब ब्लड क्लोट हो जाता है, उसमें क्लोट्स बन जाते हैं, जम जाता है, तो वो जमते जमते वेन्स को, रगों को ब्लॉक कर देता है। ब्लॉक करने की वजह से रगें स्वेल होना शुरू हो जाती है, उसमें स्वेलिंग आ जाती है, जिसकी वजह से पीरियड्स बंद हो जाते हैं, जिसकी वजह से PCOS आ सकता है, जिसे हम कह सकते हैं कि वर्म आना। ठीक है, तो इसलिए इस चीज से खास कर परहेज कीजिएगा। बहुत सारी ख़वातीन, बहुत सारे लोग, बहुत सारे मेरे सब्सक्राइबर हैं जो फ़ोन नंबर के मुतालिक पूछते हैं। मेरी पूरी कोशिश है कि मैं आप लोगों के साथ कोई व्हाट्सएप नंबर शेयर करूं, लेकिन प्रॉब्लम ये है, आप लोग खुद भी कमेंट में देख सकते हो, बहुत सारे लोग अजीब से कमेंट करते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो वाकई में ही अपना प्रॉब्लम जानना चाहते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो सिर्फ फ़ोन नंबर जानना चाहते हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। बहुत सारे लोग तो इवन शादी के प्रपोजल आप देख सकते हो कमेंट में करना शुरू हो जाते हैं। तो ये बहुत ही बुरी बात है। इसलिए मैं
اس قسم کے کمنٹ کو دیکھتے ہوئے ہم لوگ واٹس ایپ کانٹیکٹ شیئر نہیں کر پا رہے، لیکن ہم لوگ جانتے ہیں کہ آپ کو کتنی اس وجہ سے پرابلم ہو رہی ہے کہ آپ کچھ پرسنل شیئر کرنا چاہتے ہیں لیکن کر نہیں پا رہے. تو آپ اسے ہمیں ہمارے فیس بک پیج پر شیئر کر سکتے ہیں. اگر آپ کمنٹ میں نہیں کر سکتے تو فیس بک پیج پہ آپ پرسنل میسج کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ اس میسج کو دیکھتے ہی انشاءاللہ آپ کو فوراً آپ کو ریپلائی کریں گے. اگر آپ اسباب جان لیتے ہیں نا کہ آپ کو یہ پرابلم کس وجہ سے آ رہی ہے، آپ ایسا کیا کرتے ہیں کہ آپ کو یہ مسئلہ آنا شروع ہو گیا اور آپ کا پیٹ بڑھنا شروع ہو گیا، آپ کو پی سی ایس کی پرابلم ہو گئی ہے، تو آپ اگر احتیاطی تدابیر کر لیتی ہیں نا، ان چیزوں سے پرہیز کرتے ہیں، یہ خیال کرتے ہیں، احتیاط کرتے ہیں، جیسے آپ کو شاور کی بات کی اس سے آپ بچتے ہیں، تو آپ احتیاطی تدابیر کر کے ہی اپنی اس پرابلم سے چھٹکارا پا سکتے ہیں. سب سے پہلے کیا کیجئے، آپ نے جب پیریڈز میں خاص کر ٹھنڈے پانی سے بالکل ہی نہانا، ٹھیک ہے. اگر بہت زیادہ نہانا ضروری ہے، گرمی کا موسم ہے، تو آپ کوئی ٹاول گیلا کر کے اپنا جسم گیلا کر سکتے ہیں، یا ہلکا سا نیم گرم پانی کر کے نہائیے گا، شاور لیجیے گا. اور آپ نے اس دوران پیریڈز میں آپ نے بہت زیادہ ٹھنڈے پانی کا استعمال نہیں کرنا، کھٹی چیزوں کا استعمال نہیں کرنا، ٹھنڈی چیزوں کا بالکل بھی استعمال نہ کیجیے گا. کوشش کیجیے چائے وغیرہ پی لی، کافی پی سکتے ہیں. اب آپ کو بتاتے چلیں کہ وہ لوگ جن کے رحم میں سویلنگ ہو گئی ہے یا پیریڈز نہیں ہوئی، آپ کی ماہواری بند ہو چکی ہے، آپ کی پیریڈز میں پرابلم آ چکی ہے، یا پی سی ایس کا مسئلہ ہو چکا ہے، تو آپ پی سی ایس کا علاج ہماری پچھلی ویڈیو دیکھ کر سکتے ہیں. لیکن وہ لوگ جن کا پیریڈز کھل کر نہیں آتے، 2 سے 3 دن آتے ہیں، یا زیادہ بلیڈنگ نہیں ہوتی، ہیوی بلیڈنگ نہیں ہوتی، پرابلم ہوتی ہے، تو آپ نے کرنا کیا ہے، یہ کیرٹ سیڈز، گاجر کے بیج، یہ بہت ہی زبردست ہیں. یہ ارریگولر پیریڈز کے لیے بہت زبردست ہے، یا یہ جن کی ماہواری بند ہو چکی ہے ان کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے. جنہیں ہارمونل ایشوز ہو، پی سی ایس کا پرابلم ہو، ان کے لیے بھی بہت بہترین ہے. اگر ان کے ایگ انڈے، جیسے ایک کومنٹ ریسیو ہوا تھا مجھے یاد آتا ہے جسے میں نے پڑھا بھی، کہ جن کے انڈے چھوٹے بنتے ہوں یا انڈوں کا سائز کم ہو، اس کے لیے بھی بہت ہی زبردست ہے یہ جو کیرٹ سیڈ ہیں. یہ انڈوں کو میچور کرتا ہے، اس کے علاوہ یہ ہارمونز کو بیلنس کرتا ہے، اس کے علاوہ یہ آپ کے سسٹکس اگر بن گئی ہیں اس کو ریموو کرتا ہے، اس کے علاوہ یہ فرٹیلائزیشن کو بھی امپروو کرتا ہے. اگر آپ کو 2 یا 3 ماہ سے پیریڈ نہیں آئی یا ماہواری رک کر آتی ہے، تو آپ نے کرنا کیا ہے، 1 چائے کا چمچ یہ گاجر کے بیج لینے ہیں، چھوٹا چائے کا چمچ، ٹھیک ہے، ٹی اسپون لے لیجیے گا. آپ نے رات کو 1 گلاس پانی میں 1 چھوٹا چائے کا چمچ گاجر کے بیج بھگو کر رکھ دینے ہیں، اور صبح اٹھ کر نہار منہ آپ نے وہ کھانے ہیں اور پانی پی لینا ہے. آپ تقریباً اس کو 15 دن استعمال کر لیجیے گا. آپ چاہیں تو صبح اٹھ کر نہار منہ 1 چائے کا چمچ جو آپ گاجر کے بیج ہے وہ پھانک لیجیے اور اوپر سے پانی پی لیجیے. چاہے رات کو بھگو کر رکھتے اور صبح اس کو گرائنڈ کر کے آپ پی سکتے ہیں، جیسے آپ کو آسانی لگے. تو آپ نے 15 دن اس کا استعمال کرنا ہے، آپ دیکھیے گا آپ کی پرابلمس انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی. اگر آپ لوگ اس بیج کو، گاجر کے بیجوں کو ویسے نہیں نکل سکتے تو آپ اس کا پاؤڈر بنا کر بھی کھا سکتے ہیں، یہ بھی آپ کے لیے بہت بہترین ہوں گے، بہت بہترین. یہ چھوٹی سی ریمیڈی ہے، گھریلو ٹوٹکا ہے، اس کو ضرور کیجیے گا اگر آپ اس قسم کی پرابلم کا شکار ہے. کیونکہ بہت ساری خواتین نے مجھے میسج کیا تھا کہ انہیں 2 یا 3 دن ماہواری آتی، کھل کر نہیں آتی یا ٹھیک سے بلیڈنگ نہیں ہوتی. تو آپ اس کو استعمال کیجیے گا، پھر اپنے ایکسپیرینس کو کمنٹ باکس میں ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا. تو خواتین و حضرات، آپ سامنے اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں، اس سے پہلے بھی میں 2 ویڈیوز میں خاص کر ڈیٹیل میں بتا چکی ہوں کہ پی سی او ایس کیا ہے، اس کی وجوہات کیا ہے، اس کا علاج کیسے کیا جا سکتا ہے. تو آپ بلا جھجک یہ میتھی دانا اور کلونجی والی ریمیڈی کو ضرور استعمال کیجیے. ماشاءاللہ اس سے بہت ساری خواتین کو بہت ہی فائدہ ہوا ہے. لیکن اس کے ساتھ آپ کو اس بات کا خیال رکھنا ہوگا کہ آپ نے سٹریس سے بچنا ہے، آپ نے اپنے آپ کو ریلیکس رکھنا ہے، آپ نے کوئی ڈپریشن میں نہیں جانا، کوئی پریشانی نہیں لینی، کیونکہ اس وجہ سے بھی ہارمونز امبیلنس ہو جاتے ہیں اور خواتین کی یہ پرابلم بڑھنا شروع ہو جاتی ہے. اور وہ خواتین جن کو پی سی او ایس کا، پیریڈز کا جو بھی پرابلم ہے، انہیں سب سے پہلے میں یہ ٹپ بھی دوں گی کہ آپ تل کا تیل لو. تو تل کا تیل لے کر اپنی پوری باڈی کی مساج ضرور کرو. یہ بہت ہی بہترین تیل ہے خاص کر خواتین کی اس پرابلم کے لیے. اس کے علاوہ ایک آپ کو قہوہ بتاتی چلوں، وہ خواتین جن کے یہ پی سی او ایس کا پرابلم ہے وہ قہوہ کا استعمال بھی کر سکتے ہیں اگر وہ کوئی اور ریمیڈی یوز نہیں کرنا چاہتے تو. لیکن بہتر ہے آپ میتھی دانا اور کلونجی والی ریمیڈی ضرور استعمال کیجیے. دوسرا قہوہ یہ ہے کہ آپ بیسل لیوز جو ہوتے ہیں، تلسی کے پتے، وہ 5-6 تلسی کے پتے لے لیجیے، اور اسی طرح منٹ لیوز، آپ پودینہ کے پتے 5-4 لے لیجیے. آپ نے اس کو 1 گلاس 1 سے 1.5 گلاس پانی لو، اس میں ڈال کے اس کو آپ نے پکانا ہے ہلکی آنچ پر، اور
ساتھ میں ایک اسٹک آپ نے 1 انچ کی اسٹک آپ نے سنامن کی ڈال دینی ہے، دال چینی کی، اور اس قہوہ کو آپ نے پکانا ہے کہ آپ کا جو پانی ہے وہ تقریباً آدھا گلاس رہ جائے. 1 گلاس لے لیجئے، آدھا گلاس جب رہ جائے تو اسے آپ روزانہ استعمال کرو. اسے کوئی 2-4 دن استعمال نہیں کرنا، اسے آپ نے کنٹینیوسلی 2 سے 4 منتھ استعمال کرنا ہے. پھر آپ کو بہترین رزلٹ ملیں گے، آپ کی PCOS کی پرابلم ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گی. آپ اتنا علاج کروا چکے ہیں تو آپ کوشش کیجئے کہ اب آپ ایلوپیتھک ٹریٹمنٹ کے بجائے گھریلو ٹریٹمنٹ کا استعمال کر کے بھی تو دیکھیے کہ آپ کو اس سے کتنی بہتری نظر آتی ہے، جس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ بھی نہیں ہوگا. آپ سے ملیں گے اگلی ویڈیو میں اگلے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت چاہیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.